अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमामी हजरात बखैर आफियत होंगे। आज मैं जिस टॉपिक पर गुफ्तगू करूँगा वो टॉपिक बड़ा ही ज़बरदस्त और बड़ा ही ट्रेंड में चल रहा है और काफ़ी लोग इस पर जो है गुफ्तगू भी कर रहे हैं, काफ़ी न्यूज़ चैनल वाले भी इस पर बातचीत कर रहे हैं। लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों पर बात करेंगे, क्योंकि जब घर में आग लगी हो तो पड़ोस में आग बुझाने से कोई फ़ायदा नहीं है, जबकि खुद के ही घर में आग लगी पड़ी हो। ठीक है ना। देखें, हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के तरीक़े को छोड़कर। शायर मशरिक़ अल्लामा डॉक्टर इकबाल अलैहिर्रहमान ने फरमाया था कि तरीक़े मुस्तफ़ा को छोड़ना है वजह बर्बादी, इसी से कौम दुनिया में हुई है बेइख्तिदार अपनी। इसमें कोई हक, कोई राय नहीं और कोई शक व शुबा नहीं है कि किसी फिल्म का हिट होना या किसी फिल्म का फ्लॉप हो जाना ये कभी भी मुसलमानों की कामयाबी का मेयार नहीं बना और न बन सकेगा। बहुत अफसोस होता है ये चीज़ें देखकर कि आज नाच गाना, थिरकना, मूवीज़ देखने जाना ये गोया के ऐसा आम हो गया है और ऐसा महसूस होता है कि ये हमारे मुआशरे में कोई आयब और कोई शर्मिंदगी की बात रही नहीं। आज हम जिस तरफ देखें बस एक ही चर्चा है, पठान पठान और बस पठान। चाहे वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो या फिर फ्रेंड सर्कल हो या न्यूज़ चैनल हो, कहीं भी नज़र दौड़ाएं हर तरफ इसी चीज़ का चर्चा पाया जा रहा है। खैर, इससे हमें कोई सरोकार नहीं, कोई वास्ता नहीं, कोई ताल्लुक नहीं कि किसकी फिल्म हिट हो रही है और किसकी फ्लॉप। लेकिन अफसोस उस वक्त होता है कि जब मेरी कौम के नौजवान हमें उन चीज़ों की कामयाबी की दलील और ज़मानत उस चीज़ को बनाते हैं और कहते हैं कि पठान ने तो पूरी दुनिया में मुसलमानों का नाम रोशन कर दिया। और यह भी कहा जाता है कि पठानों की तो हवाई हो रही है। और हद तो उस वक्त हो गई जब हमारे नौजवानों ने फिल्म का टिकट लेकर अपने व्हाट्सएप स्टेटस और अपनी फेसबुक स्टोरी और अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर डालकर ये लिखा कि भाई देखो, भाई को पठान फिल्म का टिकट मिल गया और भाई फलां तारीख को फिल्म देखने जा रहा है। अस्तगफिरुल्लाह। अव्वलन तो गुनाह की तरफ कदम बढ़ाया और फिर उस गुनाह का इजहार भी किया जा रहा है। मेरे अजीजों, इस्लाम में गुनाह करना तो वैसे ही हराम है, लेकिन अगर तूने गुनाह कर भी लिया तो अल्लाह तबारक व तआला ने तेरे गुनाह पर पर्दा पोशी, यानी कि अल्लाह ताला ने तेरे गुनाह को छुपा रखा था। तूने बंदों के सामने क्यों जाहिर किया? बंदों के सामने उस चीज को अफशा क्यों किया? समझ में नहीं आता है कि ये कैसे मुसलमान हैं और किस राह पर ये चल पड़े हैं। घंटों थिएटर में बैठने के बाद आज आलम ये होता है कि अगर जुमे की नमाज पढ़ने मस्जिद में जाएं और इमाम साहब 1:30 पर इमाम साहब को बयान खत्म करना हो और 1:32 या 1:35 हो जाए तो फौरन उंगलियां उड़ जाती हैं और इशारे होने लगते हैं कि इमाम साहब टाइम खत्म हो चुका है, अपने बयान को खत्म कीजिए। मेरे अजीजों, आज वो कौम जो 2 मिनट मस्जिद में बैठना पसंद नहीं कर रही है, वो 3-3, 4-4 घंटे थिएटरों में जा रही है। अपनी निगाहों में फहिश मनाजिर और तस्वीर को बसाकर, गंदी तस्वीर और गंदे मनाजिर को बसाकर अपने फ्रेंड सर्कल में उन पर गुफ्तगू की जा रही है। अल्लाह की पनाह। और इसी पर बस नहीं, बल्कि गुनाह करने के बाद इतने बेबाक और जुर्अतमंदाना अंदाज में गुफ्तगू की जा रही है, गोया कि ऐसा महसूस होता है कि कोई बहुत बड़ा कार्य सवाब करके आए हैं जिसकी वजह से इनको गोल्ड मेडल हासिल हुआ है। मेरे अजीजों, अगर हम चंद साल पीछे जाएं तो हमें यह देखने को मिलता है कि अगर कोई मुसलमान फिल्म वगैरह देखने जाता तो बड़े ही छुप छुपा कर जाता, इस तौर पर कि कानों कान किसी को खबर भी नहीं होती। लेकिन अब हाल ये है कि माँ बाप, भाई बहन, शौहर बीवी, बच्चे, ये तमाम के तमाम पहले मीटिंग करते हैं और फिर बाज़ाब्ता तौर पर टिकट बुक हो रहे हैं और फिर जाते हैं फिल्म देखने। और जब फिल्म देखकर वापस आ रहे होते हैं तो घर में उसी फिल्म की बातें हो रही होती हैं। ऐसा महसूस होता है कि गोया के यहाँ पर फिल्म की महफिल का इनेकाद किया गया। कहीं से बीवी कह रही है कि मुझे फलां सीन पसंद आया, कहीं बच्चे कह रहे हैं कि अम्मी जान मुझे तो फलां सीन बहुत अच्छा लगा, कहीं शोहर कह रहा है कि मुझे फलां सीन बहुत अच्छा लगा।
اس طرح کی بے حیائی اور بے شرمی والی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، اور اسی پر بات ختم نہیں ہوتی، بلکہ پھر ایک نئی برائی کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، اور وہ یہ کہ صاحب فلم دیکھتے ہوئے یا پھر سنیما ہال کے دروازے پر کھڑے ہوتے ہوئے باقاعدہ سیلفی لی گئی، اور اب اس سیلفی کو سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر شیئر کیا جا رہا ہے۔ اللہ کی پناہ، گویا کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس برائی کو ان لوگوں نے برائی سمجھائی نہیں، گویا کہ اچھا سمجھ رہے ہیں۔ استغفر اللہ۔ میرے عزیز بھائی اور بہنوں، جب مسجدیں ویران ہو جائیں اور گھر قبرستان بن جائیں اور مسلمان لڑکوں اور لڑکیوں سے سنیما ہال تھیٹر فل ہونے لگے تو سوچو کہ ذرا ہمارا مقدر کہاں جائے گا، اور ہمارے مقدر میں کیا چیز آئے گی۔ آج جس طرح ہم پریشان ہیں، آج مسلمان اگرچہ دنیا میں تعداد کے حساب سے بہت زیادہ ہیں، لیکن پریشان اتنا ہی زیادہ ہے۔ تعداد مسلمانوں کی زیادہ ہے، لیکن پریشان بھی سب سے زیادہ وہی ہے۔ اس کی وجہ آپ جانتے ہیں، اس کی وجہ کوئی اور نہیں بلکہ ہم خود ہیں۔ ہم نے کیا سوچا کہ دنیا میں آئے، کلمہ طیبہ پڑھ لیا، مسلمان ہو گئے، اب جو ہم چاہیں، ہم جس طرح چاہیں اپنی زندگی گزاریں؟ ایسا نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم نے یہ خیال کر رکھا ہے، کیا تم نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ تمہیں بیکار پیدا کیا گیا اور تم یہ خیال کرتے ہو کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے؟ میرے عزیزوں، یہ دنیا ہے، چند مدت یہاں رہنا ہے، اس کے بعد ہمیشہ ہمیش کے لیے آخرت کی طرف ہمیں سفر کرنا ہے۔ قبر کی پہلی منزل، وہاں پر ہم کیا جواب دیں گے؟ میرے عزیزوں، جب ہمارے یہ حالات رہیں گے تو پھر ہم کس طرح ترقی کی راہوں پر گامزن ہو سکتے ہیں؟ آئیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان کو سنیے اور جگہ اور اپنے دل میں اس کو جگہ دیں اور عمل کرنے کی بھی کوشش کریں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، اغتنم خمسا قبل خمس، کہ 5 چیزوں کو 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو۔ وہ 5 چیزیں جو تمہاری زندگی میں داخل ہو جائیں، اس سے پہلے تم 5 چیزوں کو غنیمت جانو۔ پہلی چیز، شبابک قبل حرمک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بڑھاپے سے پہلے جوانی کو غنیمت جانو، بڑھاپے سے پہلے جوانی کو غنیمت جانو۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وصحتک قبل سقمک، اور بیماری سے پہلے اپنی صحت یابی یعنی کہ اپنی تندرستی کو غنیمت جانو۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، وغناک قبل فقرک، اور فقیری سے پہلے غنا کو یعنی کہ فقیری سے پہلے امیری کو، یعنی کہ آپ کے پاس مال ہے، آپ کے پاس دولت ہے، اس چیز کو غنیمت جانو، اس سے پہلے کہ تم اپنی دولت کا غلط استعمال کرو اور اللہ تبارک و تعالی تمہیں فٹ پاتھ پر لا کر رکھ دے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، وفراغک قبل شغلک، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اپنی مشغولیت سے پہلے فرصت کو غنیمت جانو، اس سے پہلے کہ تم بزی ہو جاؤ، اس سے پہلے کہ تمہارے اوپر ذمہ داریاں آ جائیں، تم اگر فری ہو تو اس فری ہونے کو بھی غنیمت جانو، اور اس مصروفیت جو آپ مصروف نہیں ہو، اس حال میں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی کثرت سے عبادت کرو اور رب قدیر کی کثرت سے فرما برداری کرو۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، وحیاتک قبل موتک، اور اپنی زندگی کو موت سے پہلے غنیمت جانو۔ رواہ الترمذی مرسلن، امام ترمذی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو مرسل کے طور پر روایت کیا ہے۔ میرے عزیزوں، یہ 5 چیزیں ایسی ہیں کہ اگر واقعی اس پر کوئی عمل کر لے تو اس کی دنیا بھی سنور جائے گی اور اس کی آخرت بھی سنور جائے گی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس سے پہلے کہ تمہاری زندگی میں تنگ دستی اور فقیری آ جائے، جو تمہارے پاس مال و دولت ہے اس کو غنیمت جانو۔ میرے عزیزوں، آج عالم یہ ہے کہ لوگ اپنی دولت کو حرام کاروں میں، اور آج عالم یہ ہے کہ لوگ اپنی دولت کو حرام کاموں میں، حرام کاریوں میں بے تحاشا خرچ کر رہے ہیں۔ اللہ کی پناہ، اللہ تبارک و تعالی ان مسلمانوں کو ہدایت نصیب فرمائے جو ان چیزوں میں مبتلا ہیں۔ میرے پاس بھی کئی
اس طرح کی باتیں آئی ہیں کہ مجھے معلوم ہوا کہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، لیکن اپنے اسٹیٹس پر، اپنے واٹس ایپ اسٹیٹس پر باقاعدہ پٹھان فلم کی جو ہے ایڈورٹائز کر رہے ہیں، اور پٹھان فلم کا باقاعدہ گانا وغیرہ لگا کے رکھے ہوئے ہیں۔ استغفر اللہ العظیم۔ میرے عزیزوں، اسٹیٹس دیکھنا، یہ دیکھنا اور دکھانا، یہ ہمارے اوپر ہوتا ہے کہ سامنے والا دیکھ رہا ہے تو ہم اس کو گناہ میں مبتلا کریں یا پھر کوئی نیکی کی دعوت دے دیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے، اور کسی بھی طرح کی اللہ تبارک و تعالی نافرمانیاں کرنے سے ہمیں محفوظ فرمائے، آخرت کی طرف ہمیں تیاری کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگر میری بات سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو، حالانکہ میں نے کوئی ایسی بات نہیں کہی کہ جس سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو، کیونکہ یہ بات حقیقت ہے، اور اگر کسی کو واقعی ایسا لگا کہ ہاں یہ عیب، یہ چیز اور یہ برائی میرے اندر ہے، تو اسے اس برائی کو دور کر کر رب قدیر کی بارگاہ میں توبہ کرنی چاہیے، اور دوبارہ اس گناہ کی طرف کبھی قدم نہ بڑھائے۔ اللہ پاک ہمیں توبہ کرنے اور توبہ پر استقامت کر برتنے کی بھی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔